الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، وبعد. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافي، ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، آج کی جو حدیث ہے اس کے راوی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما ہے، اور یہ حدیث جس باب کے تحت لائی گئی ہے وہ یہ کہ صلہ رحمی کرنے والا وہ شخص نہیں ہوتا جو بدلے میں صلہ رحمی کرے. یہ حدیث الادب المفرد کے علاوہ صحیح بخاری کے اندر بھی موجود ہے، اور اسی طرح جامع ترمذی اور سنن ابی داود کے اندر بھی موجود ہے. عبداللہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: صلہ رحمی کرنا یا صلہ رحمی کرنے والا وہ آدمی نہیں ہے جو صلہ رحمی کے بدلے میں صلہ رحمی کرے، بلکہ اصل میں صلہ رحمی یہ ہے یا صلہ رحمی کرنے والا وہ انسان ہے کہ جب اس کے ساتھ رشتے کاٹے جائیں، قطع رحمی کی جائے، تب بھی وہ رشتوں کو جوڑے، وہ صلہ رحمی کرے. حاضرین، اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اس سے پہلے صلہ رحمی کی جو بھی فضیلتیں بیان کی گئی ہیں وہ ساری فضیلتیں اس انسان کے لیے ہیں جو انسان صلہ رحمی اس انداز میں کرے جو اس حدیث کے اندر بیان کیا گیا ہے. حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اصل میں صلہ رحمی کرنے والا، اصل میں صلہ رحمی یہی ہے کہ انسان توڑنے کی کوشش کرے، تب بھی دوسرا انسان جو ہے اس کے ساتھ جڑنے کی کوشش کرے، رشتوں کو جوڑنے کی کوشش کرے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی انسان سامنے والا ہم سے رشتہ جوڑتا ہے تب ہم اس کے ساتھ رشتہ جوڑتے ہیں، اور اگر وہ ہم سے کچھ تعلقات توڑنے کی کوشش کر رہا ہے تو ہم بھی اسے کٹ جاتے ہیں، ہم بھی اسے توڑ لیتے ہیں. تو یہ اصل میں صلہ رحمی یہ نہیں ہے، اصل میں رشتوں کو جوڑنا یہ نہیں ہے. جو بھی فضیلتیں بیان کی گئی ہیں اس آدمی کے لیے نہیں ہے، یہ تو بس بدلے کے طور پہ کر رہا ہے، بدلے کے طور پہ رشتہ جوڑ رہا ہے. اصل میں رشتہ جوڑنا، فضیلتیں، یہ ساری جو بھی باتیں بیان کی گئی ہیں اس شخص کے لیے جو رشتہ اگر توڑنے کی کوشش بھی ہو یا نہ ہو تو اللہ کے خاطر وہ جائے، رشتے داروں سے ملے، رشتہ نبھائے، رشتوں کو جوڑنے کی کوشش کرے، اس کے لیے یہ ساری فضیلتیں حدیث کے اندر جو اس سے پہلے بیان کی گئی ہیں وہ ساری فضیلتیں اس شخص کے لیے ہیں. لہذا ہمیں اگر رشتے کو جوڑنے کے تعلق سے جو بھی فضیلتیں ہیں وہ اگر ہمیں پانا ہے تو ہم رشتوں کو اللہ کے خاطر جوڑیں. اللہ کے خاطر چونکہ اس کی فضیلتیں ہیں، چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، چونکہ اللہ کا حکم ہے، اس لیے جائیں ہم رشتہ داروں کے پاس، ان کی خیریت طلب کریں، اور ان کے ساتھ جو بھی احسان کیا جا سکتا ہے، جو بھی حسن سلوک کیا جا سکتا ہے وہ حسن سلوک ان کے ساتھ کریں. تب جا کر اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں ہمارے لیے محبت پیدا کرے گا، ورنہ ہم صرف اپنے مقصد کے لیے یا کسی غرض کے لیے یا وہ جوڑ رہے اس لیے کریں گے تو پھر یہ ساری فضیلتیں نہیں ہوں گی. وہ ان کے دلوں میں ہماری محبت یا جو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ دنیاوی کی مال کی فراوانی ہوگی، اس کی عمر میں اضافہ ہوگا، یہ ساری فضیلتیں ہم نے سنی، یہ ساری فضیلتیں نہیں ہوں گی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی معنوں میں صلہ رحمی کرنے والا بنائے. آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.